मुलाय फरमाए अरे चर्चा जा बहुत प्यासे जिसके बगैर इमाम हुसैन को नींद आ गई। दम बदन प्यास की शिद्दत से बदन टूटा है, दूर तक मेरे निगाहों में फकत साया है। मैं हूँ कुछ रोज की मेहमान, चचा जान।
سے ہوں اے چچا جان بہت پیار سے ہوں آگ پہلی ہے ادھر گش میں پڑا بھائی ہے کوئی ناصر نہیں بس عالم تنہائی ہے تنہائی ہے کوئی ناصر نہیں بس عالم تنہائی ہے کیا کرے ہائے پپی جان اے چچا جان چچا جان ابھی لوگوں کا ساتھ شرم محمد اللہ جب فرمائے جہاں جہاں بھی انہوں بتا رکھا تھا اس سے اچھا کو ہم دیکھ رہا میں بھی صغرا کی طرح کاش وطن میں رہتی میں لے کپڑوں میں نہ پردیس میں آ کر مرتی بھائی ہوتا نہ پریشان اے چچا جان بہت پیاسی ہوں اے چچا جان بہت پیاسی ہوں التجا کس کروں کون بچائے گا مجھے کون اس غم کے اندھیرے سے چھڑائے گا مجھے بند ہونے کو ہے زندان اے چچا چچا جان بہت پیاسی ہوں ہے یہ احساس کی ہو جائیں گے اوسان خطا شب سناٹے میں آتی ہے سسکنے کی صدا سناٹے میں آتی ہے سکے کی صدا جا لے لے گا یہ زندہ اے چچا جا لے کے کرتا ہے نقیا پہ گریا بی بی سن کے اختر کی زبانی تیرا نوحا بی بی اختر کی زبانی تیرا نوحا کرتے ہیں غریبا اے چچا جان